بسم اللہ الرحمن الرحیم, لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل. پیارے دوستو, وعدے کے مطابق پیش خدمت ہے ٹورسٹ الیکٹرک کارٹ. تو یہ تین وینیں جو ہے انہوں نے منگوائی ہیں ٹی ڈی سی پی نے, میں ریلی اپریشیٹ کرتا ہوں. الیکٹرک ٹورسٹ کارٹ اور یہ مری کے لیے ایک تحفہ ہے, بڑی ہی پسند کی جا رہی ہے, ایکو فرینڈلی انٹروینشن ہے. تو یہ تین کارٹس ہم لے کے آئے ہیں مری میں, جس کو ہم ایک کو پتیاٹا میں اور دو کو ہم مری وین میں کشمیر پوائنٹ سے چلا رہے ہیں. لوگ اس کے ساتھ کشمیریں بناتے ہیں, اس پہ رائڈ کرنا بڑا پسند کرتے ہیں. مجھے بھی ایک مری وین ایک نئی انوویشن ہے جو ایکو فرینڈلی ہے, جو بڑی پسند کی جا رہی ہے. جیسا کہ آپ میں سے بہت سارے لوگوں کو پتا ہوگا کہ ٹی ڈی سی پی کی پتریاٹا یعنی نیو مری والی جو چیئر لفٹ ہے, یہ دو حصوں پر مشتمل ہے. ایک کو چیئر لفٹ کہتے ہیں, دوسری کو کیبل کار یا کیبن کار. تو اس کا جو فرسٹ پارٹ ہے وہ چیئر لفٹ کا ہے. چیئر لفٹ سے آپ دوسرے پارٹ پہ اترتے ہیں اور پھر آگے پتریاٹا کی طرف روانہ ہوتے ہیں. تو تقریباً گزشتہ سیزن سے جو کیبل کار ہے وہ اپنی فنی خرابی کی وجہ سے بند پڑی ہے, اور آج ہی آپ کو اسی ویڈیو میں ہم آپ کو یہ خوشخبری دینا چاہ رہے ہیں کہ یہ جو کیبل کار ہے بہت جلد اوپن ہونے والی ہے, اور اس کے بارے میں مکمل بریفنگ آپ کو موزم صاحب دیتے ہیں. میں آپ کی بنا رہا ہوں 50 روپے میں, ایک 50 کی ایک واپسی کر دوں گا, ٹھیک ہے؟ اچھی آئے. کیبل کار کے بارے میں تھوڑا سا بتانا پسند کریں گے کہ کب تک ٹھیک ہو جائے گی اور کب تک لوگ اس کو انجوائے کر سکیں گے, یہ بتائیں گے. جی سر. اور ایڈ جی, ابھی اس وقت ہم موجود ہیں پتریاٹا کے چیئر لفٹ اینڈ کیبل کار کے مڈ اسٹیشن پہ, جہاں تک آپ کو چیئر لفٹ لے کے آتی ہے, اور اس سے اگلا سفر جو طے ہوتا ہے وہ کیبن کار یا کیبل کار جس کو کہتے ہیں اس کے ذریعے ہوتا ہے. اور یہ کیبل کار پاکستان کی واحد کیبل کار ہے جو پتریاٹا میں ہے, اور سیاحوں کے لیے بہت بڑی کشش رکھتی ہے, بڑی امیوزمنٹ ہے. اس کے ذریعے ہم تقریباً 2500 فٹ کی ہائٹ پہ جاتے ہیں پتریاٹا ٹاپ پہ, جس کو روف ٹاپ آف دی پنجاب بھی کہتے ہیں. یہ پنجاب کا ہائیسٹ مقام, جہاں پہ آپ کو بہت سارے ریسٹورانٹس, ہارس رائڈنگ, کیمل رائڈنگ اور سائٹ سینگ, اور اس کے علاوہ ہٹس ہیں, گلیمپنگ ولیج ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن اس کو دیکھنے کے لیے ابھی کچھ دن باقی ہیں, اور اس کی ریزن یہ ہے کہ ہماری کیبل کار میں کچھ فالٹ آ گیا تھا, جس کو ریپلیس کرنے کے لیے ہم نے پاکستان کے سب سے اچھے ادارے کو رجوع کیا ہے, اور وہ اس پہ کار فرما ہے, جس کو انشاءاللہ اگلے 5 سے 7 دن میں ہم آپریشنل کر دیں گے. یاد رہے کہ یہ کیبل کار جو ہے انفارچونیٹلی ڈیو ٹو سرٹن ڈیفیکلٹیز یا سرکمسٹانسز یہ پچھلے 1 سال سے بند تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم نے مل کے ماشاء اللہ اس کو دوبارہ سے ریپیئر کروا دیا, اور ان اسپین آف 30 to 35 days اونلی دی کیبل کار از گوئنگ ٹو بی آپریشنل ویری سون انشاءاللہ. جی, بیک گراؤنڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مشینری اپنی پوری طرح سے کام کر رہی ہے, اور انشاءاللہ چیئر لفٹ جلدی کھل جائے گی. اور جس میرے بھائی کو بھوک لگی ہو اس کے لیے روٹی تیار ہے. ہمیں تو چاریان میں زبردست قسم کا لنچ ملا ہے, تھینکس ٹو موزم صاحب. اس مڈ پوائنٹ پہ تھوڑا سا گھومنے پھرنے کے بعد, فوٹوگرافی کے بعد یہاں سے ہمارا واپسی کا سفر ہوا چاہتا ہے. تو یہاں سے واپسی کے بعد جو ہے وہ ہماری اگلی منزل وہ رمادا ہے, اور رمادا سے پہلے ٹی ڈی سی پی نے یہاں پر ایک بیس کیمپ میں ایک سوینیئر شاپ بنائی ہے, تو پہلے اس کا ایک وزٹ کرتے ہیں جی. اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ رانا آفتاب صاحب ایم ڈی پی ٹی ڈی سی کو جی ایم ٹی ڈی سی پی معظم صاحب نے جو ہے یہ ایک پوسٹر گفٹ کیا ہے جی. بڑے اچھے منظر تھے یہ. تو لیجئے, پہنچ چکے ہیں ہم جی رمادا میں. تو ایک وارم ویلکم کیا گیا جی ہمارا یہاں پہ, اور یہاں پہ ایک چھوٹی سی پریزنٹیشن کے بعد رومز دیکھیں, رومز دیکھنے کے بعد سوئمنگ پول, اوپن ایئر ٹیرس. اور میں یہاں پر افضال مرزا صاحب جی ایم رمادا کا تہ دل سے مشکور ہوں, جنہوں نے ہمارے لیے سارے انتظامات کیے. نہ صرف انتظامات کیے بلکہ ایک شاندار قسم کی ہائی ٹی بھی ہمارے لیے ارینج کی. تھینک یو ویری مچ سر. اور میں تہ دل سے مشکور ہوں معظم صاحب کا جی ایم ٹی ڈی سی پی مری, اور رانا صاحب کا ایم ڈی پی ٹی ڈی سی,
بہت شکریہ آپ لوگوں کا جنہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا، اپنے تجربات سے ہم نئے لوگوں کو مستفید کیا، اور انشاءاللہ میری دعا ہے کہ ہمارے یہ جو مل بیٹھنے کی کاوش ہے، سوچیں اچھی ہوں تو پھر رزلٹ بھی اچھا نکلا کرتا ہے، تو انشاءاللہ اللہ نے خیر کی تو ملک اور سیاحت کی طرف ایک انشاءاللہ اچھی گروتھ ہوگی۔ مری کے جیسے میں صبح بھی بات کی تھی، ایک بہت ہی شاندار ڈیسٹینیشن ہے، ہسٹوریکل سائٹ ہے، پاکستان کے پہلا ٹورسٹ اسپاٹ ہونے کی حیثیت ہے، تو اس کی اپنی یونیکنیس موجود ہے۔ کم از کم میں یہ کہہ سکتا ہوں جو دیکھا ہے آپ کے پریزنٹیشن میں بھی، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دیر آر مچ مور امپروومنٹ ایز کمپیئر ٹو دا پاسٹ، سو یو آر گریٹ ایفرٹ دیر۔ As you must have seen, as we are talking about, totally quality environment nazar aa raha hai. I think this is what required at such places. ایون کل شام کو بڑا اچھا موسم تھا، تو جب لائٹیں آن ہوتی ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے اسلام آباد یہی ہے ہمارا، بالکل قریب ہے۔
आज के टूर का भी इख्तिताम हो गया जी, वीडियो का भी। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलामुअलैकुम।